अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जाहिद शहजाद है। मैं एज ए यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज की ये वीडियो ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए हैं जो शादीशुदा हैं और ओवरसीज़ में रहते हैं, बैरून मुल्क रहते हैं और साल डेढ़ साल के बाद उनको घर वापस आना होता है, या दूसरे शहरों में रहते हैं और महीने डेढ़ महीने के बाद उनको घर आना होता है और उनको कुछ मर्दाना हेल्थ इश्यूज़ हो जाते हैं। उनको एहतलाम ज़्यादा आने लगता है। उनको कोई भी सेक्सुअल थॉट के साथ कोई भी ऐसी वीडियो देखें, गाना सुनें या अपनी बेगम से बात करें, किसी लड़की से बात करें तो उनको लेसदार कतरे आने लगते हैं। उनकी टाइमिंग कम हो जाती है। उनको फ़ील होता है कि मैं सेक्सुअली वीक हो गया हूँ। तो उनके लिए आज की वीडियो इंतहाई अहम है। आज मैंने उनको ये बताना है कि इस तरह के अगर उनको हेल्थ इश्यूज़ होने लगे तो उसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी कन्वेंशनल हीलर से कोई माजून लेके, कोई फक्की लेके, कोई दवाइयाँ लेके खाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बारे में फ़िक्रमंद ना हों। अगर आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल है, शुगर के अगर मरीज़ हैं और शुगर भी आपका कंट्रोल है, वेट ज़्यादा नहीं हो रहा और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आप नहीं ले रहे, तो ये जो आपको हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं, जिसका मैंने ज़िक्र किया है कि लेसदार कतरों का आना, बहुत ज़्यादा एहतलाम का होना, या आपको फ़ील होना कि मेरी इरेक्शन में कमी आ रही है, तो इसके बारे में आप बिल्कुल फ़िक्रमंद ना हों। ये आर्ज़ी तौर पर इस तरह की कैफ़ियत आप में डेवलप हो सकती है। जब आप पार्टनर से दूर होते हैं, फ्रीक्वेंट सेक्स नहीं कर रहे होते, तकरीबन 6 से 8 हफ़्ते गुज़र जाते हैं, तकरीबन डेढ़ 2 महीने गुज़र जाते हैं, तो इस तरह का सेक्स हार्मोन अप एंड डाउन होता है। आपका जो मर्दाना हार्मोन है, जिसको हम टेस्टोस्टेरोन कहते हैं, ये इम्बैलेंस हो जाता है। आपकी टेस्टीज़ के अंदर, आपकी गोलियों के अंदर जो सीमन जमा रहता है, वो भी लिक्विफाइड होने लगता है, पतला हो जाता है, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात इस तरह के सेक्स के ख़्यालात से, कोई वीडियो देखने से, गाना सुनने से, किसी लड़की से बात करने से, देखने से, तसव्वुर करने से भी ये कतरे आना शुरू हो जाए, तो इसको आप मर्दाना कमज़ोरी मत समझिए। इरेक्शन कम हो जाए, तनाव कम हो जाए, तो ये भी आपके उस सेक्स हार्मोन के इम्बैलेंस होने की वजह से आर्ज़ी तौर पे है। तो इसके बारे में फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। जितना आप स्ट्रेस लेंगे, आपका मेंटल स्ट्रेस लेवल बढ़ेगा, तो उसकी वजह से आपके सेक्सुअल हार्मोन के ऊपर और नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। स्ट्रेस हार्मोन बढ़ेगा, सेक्स हार्मोन इम्बैलेंस होगा, कम होगा, जिसकी वजह से आपको इस तरह की कमज़ोरी और ज़्यादा फ़ील होगी। जब आप साल डेढ़ साल के बाद घर में तशरीफ़ लाते हैं, अपनी बेगम के करीब जाते हैं और हक़ूक़ ज़ौजियत अदा करते हैं, इंटरकोर्स करते हैं और आप फ़ील करते हैं कि इसमें तनाव में भी कमी आ रही है, मैं सेक्स नहीं कर पा रहा या टाइमिंग कम हो रही है, तो ये इब्तदाई दौर की पहले 3-4 दफ़ा जब आप सेक्स करेंगे तो ये कैफ़ियत होती है। इसके लिए कोई आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कोई इस तरह की वियाग्रा, कोबरा, सियालिस, वैगा दवाई फ़ौरी तौर पे खाने की ज़रूरत नहीं होती, जिसमें सिल्डेनाफिल होता है, या आर्ज़ी तौर पे तनाव को बेहतर करने की दवाई होती है इसमें, या किसी हकीम से, या कम से कम जो गैर मुस्तनद हैं, जिनके पास संदेह नहीं है, ऐसे किसी भी बंदे से दवाई लेकर खा के अपने आप को ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मली तौर पे अपने पार्टनर के करीब जाएँ, अपने आप को बिल्कुल रिलैक्स रखें, रिलैक्सेंट टेक्निक यूज़ करें, वॉक करें, अपने आप को रिलैक्स करते हुए फोर प्ले करें, करीब जाएँ। और जब अगर इसमें सेक्सुअल एक्ट परफॉर्म करते हैं और जल्दी रिलीज़ हो जाए, टाइमिंग कम हो, तो बिल्कुल रिलैक्स रहें, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 3 घंटे के बाद सेकंड टाइम जब करेंगे तो फिर आपकी टाइमिंग कुछ और बेहतर हो जाएगी। 3 घंटे के बाद तीसरी दफ़ा फिर भी आप कर सकते हैं, उससे और इम्प्रूवमेंट आ जाएगी, क्योंकि शुरू में जो आपकी सीमन होती है वो ज़रा लिक्विफाइड होती है, बहुत ज़्यादा दूर रहने की वजह से पार्टनर से और सेक्सुअल एक्ट परफॉर्म ना करने की वजह से, जब आप ये नहीं कर रहे होते तो उसकी वजह से लिक्विफाइड हो जाता है। पहले 3-4-5 दफ़ा ज़रा जल्दी अखराज हो सकता है, उसमें पैनिक होने की, दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके बावजूद भी अगर आपकी इम्प्रूवमेंट नहीं आती, अगर आप समझते हैं कि इससे मैं ठीक नहीं हो रहा और थोड़ा सा आपको परेशानी लाग होना शुरू हो गई है, फिर आप डॉक्टर के पास तशरीफ़ लाएँ। जो इस चीज़ के स्पेशलिस्ट हैं, यूरोलॉजिस्ट हैं, सेक्सोलॉजिस्ट हैं, वो आपको एवेलुएट करेंगे, आपके कुछ टेस्ट कराएंगे। शुगर अगर बहुत अनकंट्रोल रही है तो उसका टेस्ट करा के देख लेंगे, जो 3 महीने वाला टेस्ट है। रैंडम शुगर से पता नहीं चलता, आपको असेसमेंट नहीं होती कि ये कंट्रोल है या नहीं है। 3 महीने वाला टेस्ट कराएँगे, उसमें आपको खुराक का परहेज़ बताएँगे, शुगर की दवाई चेंज करेंगे, ब्लड प्रेशर की भी बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो आपके अंदर इम्पोर्टेंस काज़ करती हैं, वो भी हम चेंज करके रिप्लेस करते हैं। ऐसी दवाई देते हैं जिससे ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल रहे और आपकी सेक्सुअल हेल्थ के ऊपर भी नेगेटिव असर ना पड़े। ब्लड प्रेशर की दवाई चेंज करेंगे, वेट रिड्यूस करने की,
آپ کو ایڈوائس دیں گے، ساتھ خوراک آپ کو بتائیں گے کہ یہ خوراک کھائیں، کاربوہائیڈریٹس کٹ کریں، پروٹین کا استعمال زیادہ کریں، ایکسرسائز کریں۔ اس کو ہم کہتے ہیں کہ تھوڑی سی آپ کی کاؤنسلنگ کریں گے وہ، ساتھ آپ کو ملٹی وائٹامن ایڈ کرتے ہیں، آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے کچھ میڈیسن ایڈوائز کرتے ہیں۔ ود ان اے ویک آپ اپنے اندر ایک ہفتے کے اندر بہتری محسوس کرتے ہیں۔ میرے پاس بہت سارے ایسے پیشنٹس کے فون آتے ہیں، مجھے آن لائن وہ مجھ سے میسج کنسلٹ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہم نے فلاں جگہ سے ایک قریبی ملک ہے وہاں کے ڈاکٹروں کو دکھایا، انہوں نے بہت ساری دوائیاں دے دی، بہت ساری ہم نے کریمیں استعمال کی ہیں، کوئی لارگو کریم ہے، ٹائٹن کریم ہے، اس طرح کی بہت ساری کریمز ہیں جو کہ سوشل میڈیا پہ پڑی ہیں لیکن ان کا کوئی اتھینٹک FDA اپروو نہیں ہے۔ بہت ساری دوائیاں ہم نے حکیموں سے لے کے کھائی ہیں، ہم ٹھیک نہیں ہوئے، ہزاروں لاکھوں روپے برباد کر چکے ہیں، الٹا نیگیٹو اثر پڑ رہا ہے۔ اس کے کھانے سے وقتی طور پہ ہمیں فیلنگ ہوتی ہے کہ ہم بہتر ہو رہے ہیں، جو ہی ہم چھوڑتے ہیں پھر ویسا ہو جاتا ہے۔ تو ان کے لیے یہ اسپیشل میسج تھا، کیونکہ ایسے بہت سارے پیشنٹ مختلف ممالک سے جو ہمارے پاکستان کے بہت ہی ایک اہم حصہ ہیں، ہمارے اوورسیز ہمارا سرمایہ ہیں، ہمارے ملک کے لیے وہ فخر ہیں، وہ باہر کام کر رہے ہیں، ان کو اسپیشلی یہ پرابلمز ہوتے ہیں، ان کے لیے خاص طور پہ اور باقی تمام لوگوں کے لیے عام طور پہ میرا یہ میسج ہے کہ جب آپ دور ہوتے ہیں اپنی فیملی سے، بہت سارے مسائل کو آپ فیس کرتے ہیں، آپ کو خوراک صحیح نہیں ملتی، نیند پوری نہیں ہوتی، گھریلو پریشانیاں ہوتی ہیں، جاب کی سٹریس ہوتی ہے، واک نہیں کر سکتے، اور پھر سیکشول ہیلتھ بھی آپ کی نہیں ہو رہی ہوتی فریکوینٹلی، اور وہاں کی الگ ریسٹرکشنز اور وہاں کی بہت زیادہ پابندیاں ہوتی ہیں، جس وجہ سے آپ کی یہ جو ہارمون ہوتی ہیں پورے جسم کو جو چلاتے ہیں، جو ایک نیچر کا نظام ہے، یہ ہارمون امبیلنس ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کی یہ مردانہ ہیلتھ بھی امبیلنس ہو جاتی ہے، ان کو پریشانی ہو جاتی ہے۔ اس لیے میں ان کو آن لائن اس بارے میں مشورہ دیتا ہوں، آن لائن ان کو میڈیسن ایڈوائز کر دیتا ہوں کہ وہیں سے لے کے کھائیے۔ اگر ان کو ہیلتھ ایشوز ہیں اسپیشلی طور پہ یہ شوگر، بلڈ پریشر، جوڑوں کا درد یا کوئی اور کو ماربیڈیٹی ساتھ ان کو بیماری ہوتی ہے، تو ان کو کنٹرول کرنے کی میڈیسن اور ساتھ ریلیکسنگ ٹیکنیک اور تھوڑی سی ایکسرسائز ان کو بتاتے ہیں، اور ان کو پھر یہی طریقہ بتاتے ہیں جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس طریقے سے اپنے آپ کو وہاں بھی فٹ رکھیں، یا اپنے ملک آنے سے پہلے آن لائن چیک اپ بھی کرا سکتے ہیں، وہیں ہم ان کو مشورہ دیں کہ 2-3 مہینے اپنے آپ کو بالکل فٹ رکھیں، پھر جب گھر تشریف لائیں گے آپ کو اس طرح کے پرابلمز نہیں ہوں گے۔ جب وہ یہاں پہ تشریف لاتے ہیں اور ان کو اس بارے میں معلومات نہیں ہوتی، کیونکہ کافی عرصہ وہ دور رہے ہیں، بہت سارے مسائل سے وہ گھر کے آئے ہیں، تو ان کو شروع میں اپنی آئلی زندگی میں، اپنی ڈومیسٹک لائف میں ایسا پرابلم فیل ہوتا ہے بعض اوقات، اس کی وجہ سے بعض اوقات گھر میں ناچاکی شروع ہو جاتی ہے۔ خاتون خانہ کو بھی پتہ نہیں ہوتا اس بارے میں، ان کو بھی ہیلتھ ایجوکیشن نہیں ہوتی کہ اتنی دور سے آیا ہے، مسائل سے آیا ہے، پریشانی سے آیا ہے، اور وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی سے دور رہا ہے اور اس سے پرفارمنس نہیں ہو رہی، تو بعض اوقات وہ خاتون خانہ کوئی اس طرح کا طنز کر دیتی ہیں، ٹونٹ کر دیتی ہیں کہ شاید آپ یہاں سے دور رہنے کی وجہ سے وہاں پہ کوئی اس طرح کے عمل کرتے رہے ہیں، وہاں پہ آپ انٹر کورس کرتے رہے ہیں، تو مجھ سے آپ کی دلچسپی ختم ہو گئی ہے، میری طرف آپ نہیں پرفارم کر رہے، آپ کو یہ مسئلے ہیں، میں آپ کو اچھی نہیں لگتی ہے، اس طرح کی جب وہ باتیں کرتی ہیں، اس طنز اور ٹینشن سے ان کی یہ بیماری اور بڑھ جاتی ہے۔ تو ان خاتون خانہ کو بھی اس بارے میں ایجوکیشن ہونی چاہیے، معلومات ہونی چاہیے کہ ان کو ریلیکس کریں، ان کو بتائیں کہ بالکل ایسا ہو جاتا ہے، کوئی جلدی نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، آپ ریلیکس کریں، کھانا کھائیں، اس ماحول میں ایڈجسٹ ہوں۔ 4-5-6 دنوں میں تو یہاں کی آب و ہوا، پانی اور خوراک کا بھی اثر پڑتا ہے، ان کو ڈائریا لگ جاتا ہے، جس کو ٹریولر ڈائریا کہتے ہیں، پانی ان کو موافق نہیں آتا، نزلہ زکام بخار ہو جاتا ہے، ساتھ وہ کیونکہ اتنا عرصہ دور رہے ہیں تو بعض اوقات ان کو مردانہ کمزوری فیل ہوتی ہے، تو یہ عارضی ہوتی ہے، اس کے بارے میں آپ بالکل سٹریس لینے سے یہ معاملہ اور بڑھے گا، اپنے آپ کو ریلیکس رکھیے۔ اس کے باوجود اگر آپ کو ڈاکٹر سے مشورہ کرنے کی ضرورت ہے تو آپ آن لائن بھی چیک کرا سکتے ہیں، کلینک پہ تشریف لا سکتے ہیں، آپ کے یہاں ہم ٹیسٹ کرائیں گے، معائنہ کریں گے، چیک اپ کریں گے، اور اس بارے میں آپ کو مشورہ دیں گے اور سیف میڈیسن ایڈوائز کریں گے، جس سے آپ نیچرلی طور پہ اپنے آپ کو فزیکلی، مینٹلی اینڈ سیکشولی اسٹرانگ فیل کریں گے، اعصابی نظام بہتر ہو جائے گا، جسمانی اور ذہنی نظام بہتر ہو جائے گا، اور ساتھ یہ تولیدی نظام بھی آپ کا بہت بہتر ہو جائے گا۔ لیکن کسی بھی قسم کی بازاری دوائی سے، خود سے کوئی حکیمی ٹوٹکے استعمال نہ کریں، کوئی اس طرح کے معجون اور کشتے مت کھائیے، ٹائمنگ والی دوائیاں ایسے بغیر کسی کے ڈاکٹر سے مشورہ کیے، کیونکہ وہ دوائیاں ہم بھی ایڈوائز کرتے ہیں لیکن وزن اور عمر کے لحاظ سے سیف میڈیسن ایڈوائز کرتے ہیں، تو اس میں آپ کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے۔ تو آج میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ ایسے تمام افراد
جو دوسرے شہروں میں بہت عرصہ رہتے ہیں اور کافی عرصے کے بعد فیملی میں آتے ہیں، یا دوسرے ممالک میں رہتے ہیں اور فیملی میں آتے ہیں اور ان کو وہاں بھی پرابلم سٹارٹ ہو جاتے ہیں، یا واپس آنے کے بعد وہ ابتدائی دنوں میں اس طرح کی محسوس کرتے ہیں اپنے اندر، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اپنی ریپروڈکٹیو اینڈ سیکشول ہیلتھ میں کمزوری محسوس کرتے ہیں، ہمارے کلینک پہ تشریف لائیں، ہم ان کا یہ پرابلم 100% سالو کر دیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔